अजीज़ दोस्तों, मैं इस वक्त मौजूद हूँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। ये आप देख रहे होंगे। और आज मुझे यहाँ आईनी बेंच की जानब से तलब किया गया था। ये तलबी नोटिस आपको दिखा रहे हैं। और आज ये केस बड़ा इम्पोर्टेंट था कि ये केस इस हवाले से था कि जब जर्नलिस्टों को हरासा किया जाता है FIA की जानब से, बाद का तो उठा लिया जाता है। तो ये उस वक़्त केस हुआ था, लेकिन इस केस पे एक तनाज़ा भी खड़ा हो गया था। उस वक़्त के चीफ जस्टिस और सीनियर जज काजी फैज़ ईसा के दरमियान। आपको इसकी बैकग्राउंड ज़रूर बताते हैं। आए जी इमरान भाई, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ा सा सर जी वो फ्रेम में आप आ जाएंगे, हम बराबर हो जाएंगे। चलें। अच्छा, अब ये बताएं कि ये नोटिस है और आज इसमें समाअत भी हुई। समाअत का हवाल बाद में बताएंगे, पहले बैकग्राउंड थोड़ा सा आप बता दें कि उस वक्त अचानक आपको याद है कि लाहौर से 2 जर्नलिस्टों को FIA ने उठाया और कोई सुनने वाला नहीं था। स्टार्ट पे जो है वो चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के तौर पे असर मिनल्ला साहब ने बहुत रिलीफ दिया हमें, लेकिन बाद में शायद ये छुट्टियों पे चले गए या छुट्टियों पे भेज दिया गया और फिर धड़ाधड़ जो पकड़ा जाता था कोई पुरसाने हाल नहीं होता था। और फिर उस वक्त जो हमारे सुप्रीम कोर्ट रिपोर्टर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट थे भट्टी साहब और कयूम सदीकी साहब ने एक दरख्वास्त दी काजी फैज़ ईसा साहब की अदालत में, और उन्होंने रजिस्ट्रार को ये नहीं दी थी। ज़रा इसका बैकग्राउंड बताएं कि आज ये जो पेशी थी कैसी थी और उस वक्त का मंजर क्या था। अफजल भट्ट साहब, ये वो दौर है जिसका अगर आज के साथ हम कंपैरिजन करें तो आपको पता है कि तहरीक इंसाफ पेशावर से एक मजमा लेके निकली हुई है, फाइनल कॉल, और कहती है कि मुल्क में फस्तायत है और साथियों को जो है अपनी जिम्मेदारियां सर अंजाम नहीं दी जा रही और उनको हरासा किया जा रहा है। ये बानी PTI का अपने दौर में भी ये सब कुछ होता रहा, लेकिन आज भी ये पॉइंट ऑफ व्यू तो दुरुस्त है उनका। बिल्कुल पॉइंट ऑफ व्यू दुरुस्त है, लेकिन वो अपना माजी अपना वो याद करना चाहिए। अपने दौर में ये काम नहीं करने चाहिए। ये केसेस तब आए थे जब मतिउल्लाह जान को उठा लिया गया था, जब असदतूर के ऊपर तशद्दुद किया गया था, जब लाहौर में इमरान शफकत साहब थे, आमिर मीर साहब थे, रजी दादा साहब थे, उनके खिलाफ एक्शन लिया गया, उनको उठा लिया गया, उनको हरासा किया गया, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया। तो फिर हमारे जो सदर थे उस वक्त के पास के अमजद नज़ीर भट्टी साहब और साथ में कयूम सदीकी साहब और उसमें बाकी लोगों को भी शामिल किया गया। ये इमरान शफकत साहब भी थे और साथ में आमिर मीर साहब भी थे। और ये पटिशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कतई नज़र इस बहस के तरीक़ाकार या उन्होंने मैकेनिज़्म क्या अपनाया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में एक पटिशन दायर हुई थी। उस पटिशन पे 2022 में FIA को नोटिस करके उनसे जवाब मांगा गया था। अच्छा, वो साथियों थोड़ा सा आज करें मैं थोड़ा सा साथियों के इशू के साथ फिर ये जजेस का इशू भी बन गया था। मैं आपका उन्हें उसमें आता हूँ। मैं दोस्तों बेसिकली आज इसलिए आपको ये बताना ज़रूरी है कि आज फर्स्ट टाइम PFJ की कोई पिटीशन जो है या PFJ को पार्टी के तौर पर आईनी बेंच ने बताना मैं ये चाहता हूँ कि आज आईनी बेंच में हमारा केस लगा हुआ था और फर्स्ट टाइम लगा है। और ये सर्द खाने में पड़ा हुआ था, कोई 2 साल तकरीबन ये सर्द खाने में रहा। थैंक्स टू आईनी बेंच के उन्होंने आज इसको टेक अप किया है कि भले वो मामला पुराना हो चुका है, लेकिन FIA की तरफ से ज़्यादतियाँ वही हैं, जर्नलिस्टों को उठाया जा रहा है, प्रेस फ्रीडम ना होने के बराबर है। इशू ख़त्म नहीं, ये जर्नलिस्टों का इशू तो जारी है, जारी रहेगा। प्रेस फ्रीडम की जदोजहद हमारी जारी है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने आज इसको टेकअप किया है। वो अब बताएं कि उस वक्त अचानक चीफ जस्टिस साहब ने और उस बेंच के दरमियान एक तनाज़ा खड़ा हुआ, फिर उस वक्त के चीफ जस्टिस साहब ने एक नया ऑर्डर जारी किया, जो रूल्स भी तकरीबन सुप्रीम कोर्ट के बना दिए गए थे। वो ये हुआ था कि जब काजी फैसल साहब ने इस दरख्वास्त को इंटरटेन कर लिया और नोटिस भी FIA को जारी कर दिए, अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी कर दिए, तो उस वक्त के जो चीफ जस्टिस है गुलजार अहमद साहब, वो बैरून मुल्क दौरे पे गए हुए थे और बंदियाल साहब जो है वो कायम मकाम चीफ जस्टिस थे। उन्होंने इस नोटिस के ऊपर जो है वो अलग से अपने चैम्बर में नोटिस दिया। 2 रुकनी बेंच ये था काजी फैसल साहब वाला, जिसमें ये पटिशन आई और इसकी फिक्सेशन और बाकी अहकाम जारी किए गए, नोटिस जारी किए गए। तो बंदियाल साहब ने उस 100 मोटो के ऊपर अलग से 100 मोटो लेके जो है 5 रुकनी बेंच बना के ये डिक्लेयर किया गया सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ के फैसले के खिलाफ 100 मोटो, बिल्कुल ऐसे 100 मोटो पर 100 मोटो, 100 मोटो पे 100 मोटो हुआ कि ये कोई जज अपने बहुत दिलचस्प केस है ये। अपने कमरा अदालत में बैठ के जो है वो इसका आज खुद नोटिस नहीं ले सकता और उसमें कुछ पैरामीटर्स तय कर दिए गए कि अगर कोई बेंच में कोई जज नोटिस लेना चाहता है तो वो नोटिस लेके भिजवाएगा चीफ जस्टिस को, चीफ जस्टिस उसको 100 मोटो में कन्वर्ट करेगा। तो ये सारी कार्रवाई उस वक्त से शुरू हुई थी और फिर वो जो काजी फैसल साहब वाला बेंच था उसको ख़त्म करके फिर इजाज़ुल एहसन साहब वाला बेंच बना और उसमें जो पहली समाअत के ऊपर शायद अफजल भट्ट साहब आपको याद होगा
کہ جو قیوم صدیقی صاحب تھے اور ان کے ساتھ جو دیگر کو پٹیشنر تھے انہوں نے اعجاز الحسن صاحب کے بینچ میں جو ہے وہ پیش ہونے سے انکار کر دیا. میں بھی آیا تھا, آپ پہ اعتماد نہیں میں ہے. بھی آیا تھا, اور اس وقت کیونکہ ملک کی صورتحال ایسی تھی, سیم پیج چل رہا تھا, جرنلسٹوں کو پوچھنے والا نہیں تھا. تو اس ایک وقت اور بھی ہوا تھا, وہ ابھی متی اللہ جان صاحب جا رہے تھے, متی اللہ جان صاحب جب اغوا ہوئے تھے نا اور یہاں پہ سپریم کورٹ میں کیس لگا تھا, تو متی اللہ جان صاحب کو کمرہ عدالت میں جج صاحب نے کہا تھا اللیجنلی آپ اغوا ہوئے, تو اس پہ بھی پھر وہ چیز ذہن میں تھی, تو پھر عدالت کہا کہ ہمیں آپ پہ اس بینچ کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے. نہیں, جب 100 موٹو پہ 100 موٹو لیا گیا تو پتہ چل گیا کہ بھائی اب قاضی فیض صاحب کل سنیں گے تو کس کس کو طلب کریں گے. تو بہرحال ہوا یہ کہ 100 موٹو پہ 100 موٹو ہوا اور یہ پھر کیس دب گیا. تو آج دوستوں دوبارہ آئینی بینچ کی طرف سے ہمیں نوٹس ملا تھا, جس کی تعمیل میں میں حاضر ہوا. مجھے اور بہت سے لوگوں کو بلایا گیا تھا, میں نے آپ کو یہاں بتا چکا ہوں. اور آج کی کارروائی کے متعلق ذرا بتا دیں آپ عمران حسین صاحب. عبدالبر صاحب, میں معذرت سے چھوٹا سا میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ اختلاف کروں گا. یہ کیس واقعی دب گیا تھا 2022 کے بعد, اور پھر یہ 2023 کے اینڈ تک ٹیک اپ نہیں کیا گیا تھا. شاید ہمارے پاس اب اتنی زیادہ ہیپننگز ہو رہی ہوتی ہیں, وہ بہت ساری چیزیں ہمیں بھول جاتی ہیں. یہ شاید دسمبر یا متی اللہ جان صاحب ایک منٹ آپ بھی آئیے گا. آج جو نہیں میں تو لیٹ ہو گیا, وہ کیس ہوا تھا, آپ کو بتاتے ہیں. آج راستے بند ہو گئے تھے نا. دسمبر نہیں, وہ آج کیس تھا. یار ادھر آ جائے نا, کون سا آپ کو شرم آتی ہے؟ میں کیس میں ہیئرنگ میں نہیں تھا تو میں نہیں کھڑا ہوں. نہیں, ہم پرانا آپ سے ریفرنس پوچھیں گے جب یہ درخواست ہوئی تھی اور نوٹس لیا گیا تھا. آج وہ کیس تھا. یہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ دوبارہ یہ بھی موجودہ حکومت کے دور میں ایف آئی اے کی جانب سے نوٹس کیے گئے تھے, کوئی 125 کمپلینٹس کا اندراج ہوا تھا, اور غالباً کوئی کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے دوران ہوئے تھے. کیئر ٹیکر سیٹ اپ تھا, یا پھر بہرحال تھا کوئی جنوری فروری. عمران خان کی گورنمنٹ ختم ہو چکی تھی اس وقت. عمران خان کی بھی تھی, یا کیئر ٹیکر کا یہ سیٹ اپ چل رہا تھا, اس میں یہ صحافیوں کو نوٹس کیے گئے تھے. تو پھر یہ کیس ہم نے دوبارہ سے جو ہے ایک نئی اپلیکیشن پریس ایسوسیشن نے سپریم کورٹ میں فائل کی تھی, تو پھر وہ آپ والا کیس بھی ہمارے والا کیس الگ سے کلب کر لیا گیا تھا. تو کافی عرصہ پینڈنگ تھا, لیکن یہ پچھلے عرصے یہ مطلب یہ سماعت کے لیے 2-4 اس کی سماعتیں ہوئی تھیں, اور پھر دوبارہ جب ایف آئی اے کے نوٹسز جو ہمارے صحافی دوستوں کو کیے گئے تھے, جس میں متی اللہ جان کو بھی ہوا تھا, پھر اس کو پینڈنگ کر دیا گیا تھا, لیکن ساتھ میں ایف آئی اے کو کارروائی سے بھی روک دیا گیا تھا. آج جب دوبارہ اس کو آئینی بینچ میں ٹیک اپ کیا گیا ہے 5 رکنی بینچ میں, تو عدالت نے جب پوچھا کہ آپ نوٹسز کس اختیار کے تحت, کس قانون کے کس سیکشن کے تحت, پروویژن کے تحت, رولز کے تحت کر رہے تھے, تو سرکار کے وکیل نے بتایا کہ ہم تو ان صحافیوں کو جو ہے وہ گواہ کے طور پہ بلا رہے تھے سی آر پی سی کے تحت. جج صاحب نے آگے سے بڑی دلچسپ بات کی, بھی آپ نے ان کو جو نوٹسز بھیجے ہیں وہ آپ نے یہ لکھا ہے کہ یہ ججز کے خلاف, اداروں کے خلاف جو ہے وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں, مذموم کمپین چلا رہے ہیں. آپ ان کو گواہ کے طور پہ تو نہیں بلا رہے, آپ تو ان کو ملزم کے طور پہ بلا رہے ہیں. اور پھر عدالت نے یہ بھی ان سے کہا کہ آپ آئین کے تحت کسی شخص کو اپنے خلاف گواہی دینے کے لیے نہیں بلا سکتے. اب ایف آئی اے سے کہا گیا ہے کہ آپ تحریری طور پہ بتائیں, کیونکہ ایف آئی اے نے آج موقع پہ لیا ہے کہ ہم نے تمام انکوائریاں جو ایف آئی اے کے خلاف, اپنے صحافیوں کے خلاف ہم نے انیشیٹ کی تھی, ان کو ختم کر دیا ہے. نوٹسز ریڈنڈنٹ ہو گئے ہیں, فی الحال ان کے خلاف مطلب کاروائی جو تھی اس کو ہم نے کلوز کر دیا. لیکن اب آج عدالت نے حکم دیا ہے کہ یہ چیز آپ تحریری طور پر عدالت میں لکھ کے دیں کہ بھائی آپ نے جن جرنلسٹوں کو نوٹس جاری کیے تھے وہ نوٹس ختم کر دیے ہیں, جو انکوائریاں جاری تھیں وہ انکوائریاں ختم ہو گئی ہیں. اچھی خاصی سرزنش کی ہے سرکار کے وکیل کی, کیونکہ انہوں نے جب یہ کہا نا کہ ان کے خلاف کوئی مقدمہ درج نہیں ہوتا, بس ہم وٹنس کے طور پہ بلا رہے تھے, سی آر پی سی کے تحت نوٹس کر رہے تھے. عدالت نے کہا کہ ایف آئی اے کے قانون کے مطابق آپ پہلے تو مقدمہ درج کریں گے, آپ کی ایف آئی آر کا اندراج ہوگا, ایف آئی آر کے اندراج کے بعد آپ جو ہے کسی کو نوٹس دے کے بلائیں گے. یہاں پہ آپ یہ بتائیں کہ آپ نے اتنے صحافیوں کو, درجنوں صحافیوں کو آپ نے جو ہے وہ تھوک کے حساب سے آپ نے نوٹسز کر کے بلانا شروع کر دیا. بلکہ ایک جج صاحب نے تو کہا کہ یہ ایف آئی اے کا طریقہ کار ہے کہ انکوائری میں بلاتے ہیں اور پھر وہیں پہ بٹھا لیتے ہیں. دوستوں یہ تھا آج کا حوال جو آپ نے سنا. بیسیکلی یہ جب جرنلسٹوں کو نوٹس جاری ہوئے تھے اس وقت پاکستان میں الیکشن کا دورہ شروع تھا. ہمارا یہ خیال تھا اس وقت جب ہم نے پٹیشن کی تھی, عدالت میں گئے تھے, کہ یہ جو جرنلسٹوں کو نوٹس جاری کیے جا رہے ہیں یہ صرف الیکشن کوریج پر اثر انداز ہونے کے لیے کیے جا رہے ہیں. اگر کسی جرنلسٹ کو طلب بھی کرنا ہے تو الیکشن کے بعد طلب کیا جائے. بہرحال اس وقت بڑی مشکل سے کورٹ نے ہماری وہ چیز مانی تھی. پہلے تو وہ کیونکہ ہم زبانی گئے تھے, ٹھیک ہے, تو انہوں نے کہا کوئی تحریری طور پر کوئی درخواست دیں, پھر تحریری درخواستیں دی گئی.
اور اس پر یہ آرڈر ہوا کہ بھائی آپ الیکشن کے بعد آپ کو سنیں گے. تو یہ تھا آج کا احوال جو ہمیں طلب کیا. لیکن ابھی اس مطیع اللہ جان پتہ نہیں کیوں چلا گیا ہے, اسے بعد میں پوچھیں گے ذرا کہ وہ کیوں چلا گیا ہے. اجازت دیں, اللہ حافظ.